बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद कलीम और संतकिरियो यूट्यूब चैनल अपना कश्मीर। उम्मीद करना कि सारे पेन भरा और बुजुर्ग हैरो हैरीतन और रसूलुल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो मान के सो। नाज़रीन, जैसा कि तुसें की पता कि रबीउल अव्वल दा महीना है और हर तरफ महफिल वगैरह होनी है और इस टाइम अस मौजूद हैं 18 ने मुकाम पर और 18 जमिया गौसिया नक्शबंदिया 18 जरा मदरसा है। इस मदरसे की आज महफिल मिलाद ने इनकाद किया गया। इल मदरसा हाजी अमीर आलम साहब ना और उन्होंने तलक 18 ना लिया और सो तकने सो कि माशाअल्लाह इस टाइम इस मदरसे की महफिल जारी है। और आज ने इस महफिल की जिन्होंने खुसूसी खिताब वसी उन्होंने नाया जमील अहमद नक्शबंदी साहब फ्राम रावलपिंडी और पीर साहब भी था मौजूद हो सुना, फिर हबीब रहमान साहब अस्ताना आलिया नरिया शरीफ और उन्होंने सबजादे हुमायूं रजा साहब भी था मौजूद हो सुना। और कुछ बच्चे ने आज इतना दस्तारबंदी वसी जिन्हें बच्चे कुरान पाक हिफ्ज किया और वो अगर तुम दसा सारा कुछ तुम दसा और आज ने अस इस पूरी महफिल की कवरेज करसा और इंशाअल्लाह लंगर वसी ओ तुम दसा। और इस टाइम तक ने सो के इस साइड मीन भाई के बारे मर्द दसो कि थोड़े बहुत मोटरसाइकिल आई गए और आस्ते आस्ते और आवामी ऐसी और हर साल की तरह इंशाल्लाह इस साल भी इतना एक काफी बड़ा जलसा होसी और जिन्हें बच्चे ने दस्तारबंदी होसी वो बच्चे तुम दसा और सारा कुछ तुम दसा जरे मनाजुर है। इस मारे तो वीडियो फुल वॉच करनी जरे पे नंबर चैनल पर नए उन्होंने गुजारिश की कि चैनल की सब्सक्राइब कर रहे और बेल आइकन बटन की जरूर प्रेस कर रहे। उन चलो चलने हैं। आप मेरे नबी सारी कायनात से आला है, सारी कायनात से सभी मुझे सारी कायनात से आप और मेरे नबी सारी कायनात से आखिर तक सभी की आवाज आए आप और मेरे नबी सारी कायनात से। जिस तरह सूरज रोशनियों से आला है, सूरज रोशनियों से आला है, जिस तरह गुलाब का फूल सारे फूलों से आला है, जिस तरह माह रमजान सारे महीनों से आला है, जिस तरह जुमा का दिन सारे दिनों से आप होते जाएगा, जुमा का दिन सारे दिनों से आला है, जिस तरह लैलतुल कद्र सारी रातों से आला है, जिस तरह इमाम मुक्तदियों से आला है, जिस तरह मुअल्लिम मुतअल्लिम से आला है, जिस तरह आलिम मुबल्लिग तमाम आम इंसानों से आला है, जिस तरह पीर तमाम मुरीदों से आला है, जिस तरह ताबीईन तमाम औलिया से आला है, इस तरह जिस तरह तमाम सहाबाए किराम तमाम ताबीईन से आला है, इसी तरह आप और मेरा नबी सारे अंबिया से आला है। इसलिए आला हज़रत बोले सबसे औला आला। हाथों को उठा के हम हिम्मत से कह सकते हैं हमारे नबी जैसा किसी का नबी नहीं, हमारे नबी जैसा किसी का नबी नहीं। हम ये कह सकते हैं दावे के साथ सबसे औला आला, सबसे आला आला। आपने फरमाया है हबीब तू कदम उठाएगा मैं सुन्नत बना दूंगा, फरमाया है हबीब तू बोलेगा मैं हदीस बना दूंगा, ऐ हबीब तू अमल करेगा मैं शरीयत बना दूंगा, ऐ हबीब तेरे घर में तेरे निकाह में जो औरत आएगी मुसलमानों की अम्मा बना दूंगा, ऐ हबीब तेरे घर में जो बेटी पैदा होगी आले रसूल बना दूंगा, ऐ हबीब तू ना करेगा मैं हराम कर दूंगा, ऐ हबीब तू हाँ करेगा मैं हलाल कर दूंगा, ऐ हबीब तू बैठ जाएगा मैं जमीन को पस्ती दे दूंगा, ऐ हबीब तू खड़ा होगा मैं आसमान को बुलंदी दे दूंगा, ऐ हबीब तू अपने चेहरे पे स्याह जुल्फे डालेगा मैं रात बना दूंगा, ऐ हबीब तू अपने चेहरे से बदुहा के मुखड़े से जुल्फे हटाएगा मैं दिन बना दूंगा, ऐ हबीब तू जिससे नाराज हो जाएगा मैं उसके लिए दोज़ख बना दूंगा, ऐ हबीब जिन पे तू राजी हो जाएगा मैं उनके लिए जन्नत बना दूंगा। ओ तेरू तेरी रहनी दास्ताई तक ऐब मेरे उते पाई पर्दा तेरू तेरी करीमी नवाज। ओ जिसके सदके तू सारू
بخشش آئے اس نور قدیمی آواز آئی دن محشر پریدی نہ کچھ ہوئے اے مصطفیٰ دی یتیمی آواز آئی کیوں کہ تیرے ٹکڑوں پہ پلے یا رسول اللہ تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ لگا دل کی اکھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پر صلی اللہ علیہ رسول اللہ افضل کرنا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وبارك وسلم سامعین عزیز وقار نہایت ہی ضرورت افریق کے لائق تمام حاضرین مجلس جتنے بھی احباب دور و نزدیک سے تشریف لائے میں آپ سب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور محفل میں آنے پر خوش آمدید بھی کہتا ہوں سامعین عزیز وقار یہ محفل میلاد عزتوں والی برکتوں والی عظمتوں والی رحمتوں والی محفل جو آج ٹھاٹھ کے مقام پر اس جامع مسجد میں انعقاد پذیر ہے سامعین عزیز وقار رب کائنات نے ہمیں توفیق عطا کی مصطفیٰ کے دربار سے منظوری ہوئی تو یہاں ہمیں آنے کی توفیق دی سامعین عزیز وقار سرکار کی طرف سے جن کا بلاوا ہوتا ہے سرکار کی محفل میں صرف وہی آتی ہے جن کے پاس منظوری وہاں سے ہوتی ہے سامعین عزیز وقار آج کی یہ خوبصورت محفل آپ لوگوں کا محبتوں کے ساتھ عقیدتوں کے ساتھ یہاں آنا اللہ رب العزت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے سامعین عزیز وقار محترم حاجی علی عالم صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کی محنتیں ان کی کاوشیں اور اس ادارے کی کمیٹی انتظامیہ جتنے بھی اساتذہ کرام یہاں اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں میں ان سب کو بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کی محنتیں ان کی کوششیں اور ان کی دل لگی جو اس ادارے کے ساتھ اور اس سے بڑھ کر اللہ رب العزت کے پاک کلام کے ساتھ جو ان کی محبت جو ان کی عقیدت اس عقیدت کا اظہار یہاں سے ہر سال اس امت کے
خوبصورت پھول اپنے سر پر جب دستار فضیلت سجاتے ہیں سامعین جلوات، وہ صرف سر پر سجانے کے لیے نہیں، وہ صرف سر پر سجانے کے لیے نہیں ہوتی، وہ صرف اسی سر پر سجتی ہے جس سینے میں قرآن کی چھاپ ہے۔ ماشاءاللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تشریف ملازم نبی، دربار عالیہ نائب شریف، علماء اہل سنت، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ سامعین الکرام، آج کی اس خوبصورت برکتوں والی عزتوں والی تقریب کے صدر تقریب میری مراد حضرت علامہ مولانا پیر طریقت رہبر شریعت پیر حبیب الرحمن صاحب دورابی، سامعین الکرام، ہر دل عزیز محبتوں والے عشق والے ہمارے آج کے مہمان خصوصی حضرت علامہ مولانا حافظ جلیل احمد نقشبندی صاحب جو آج کی نسبت کے خصوصی مہمان ہیں، اور سامعین الکرام، جس نبی کا میلاد آپ سجا کر رہے ہیں اس نبی کی اولاد آل نبی اولاد علی یہ سید وزیر حسین شاہ صاحب ہمارے اس خوبصورت رسم کی زینت بنے، اور سامعین الکرام، اس محفل کا اہتمام کرنے پر محترم حاجی امیر عالم صاحب، محترم حاجی ریاست صاحب اور جمیع انتظامیہ حق ادارہ، میں ان سب کو بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ اس خوبصورت محفل کو سجانا اور اس کو سرکار کی آمد کے مہینے میں سرکار کی آمد کا نام دے کر، میلاد النبی کا نام دے کر اس ادارے میں سجانا، جتنے بھی احباب، جتنے بھی حضرات علماء یہاں بیٹھے ہیں، آپ سب ہمارے سروں کا تاج، دور و نزدیک سے تشریف لائے۔ نقیب محفل حضرت علامہ مولانا وحید صاحب، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں جو بڑے خوبصورت انداز میں اس محفل کو چلا رہے ہیں۔ اور سامعین الکرام، اللہ رب العزت نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات میں بھیجا، اور سامعین الکرام، اس نبی کو رب کائنات میں انسانیت کی طرف اس لیے بھیجا کیونکہ رب نے انسان کو بہترین شکل میں بنایا، اسی لیے اپنا محبوب انسانیت کی طرف بھیجا، اور رب کائنات نے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے بھی انسان آئیں گے ان سب کی تخلیق کی وجہ سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سامعین الکرام، نبی وہ نبی ہی ہے، ہمارا نبی سے دنیا سے کائنات محمد رسول اللہ کے نام سے جانتے ہیں، اور اس نبی کو بھیج کر رب نے وہ تاج سے سر پر سجا دیا، اور قرآن نے اعلان کر دیا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، رحمتوں کا تاج صرف انسانوں کے لیے نہیں، صرف اس جہان کے لیے نہیں، تمام عالمین کے لیے ان کے سر پر رحمتوں کا تاج سجا دیا۔ میرے دوستو، یہ اس کی رحمت کا نتیجہ ہے، یہ اس کی رحمت کا نتیجہ ہے کہ آج اس نبی کے چاہنے والے جہاں بھی بیٹھ کر اس نبی کے میلاد کی محفل سجا دیتے ہیں، تو سامعین الکرام، وہ جگہ بھی جھوم اٹھتی ہے، وہ علاقہ بھی جھوم اٹھتا ہے، وہاں آنے والا ایک ایک شخص اس بات پر جھوم اٹھتا ہے کہ محمد سے وفا ہونے جہاں ایک عاشق، ایک محبت والا، ایک عقیدت والا عشق کی آگ کو سینے میں جاتا، مصطفیٰ کی محبت میں جب میلاد نبی کی محفل میں جاتا، سامعین الکرام، وہ لاہور کا قلندر طرف کر کہتا ہے، اس بیٹھنے والے کے لیے کہتا ہے کہ محمد سے وفا کرے محمد، یہ جہاں چیز ہے لوگوں کہ محمد کی وفا لے کر، محمد کی محبت لے کر، محمد کا عشق لے کر آج تو فلاں مقام پر، فلاں جگہ پر، فلاں کے بلانے پر آیا ہے، تو سن لے، وہ رب کائنات جس نے اس محمد کو دنیا میں بھیجا اور اعلان کر دیا، اے نبی، اگر میں نے تجھے
की मोहब्बत से आई, वो लिखी हुई कभी तुझे दुनिया में भी कामयाबी होगी और मैदान महशर में भी तेरा सर इस फख्र से उठा होगा तो मुस्तफा के नाम के झंडे के नीचे खड़ा होगा। सामने से कहा इस दुनिया और महशर के दरमियान में एक जगह है जिसे हम कब्र कहते हैं, जिसे कोई लहद कहते हैं। और आला हज़रत ने बड़े खूबसूरत अंदाज में कहा, लहद में इश्क़े रुख़ शाह का दाग लेके चले, लहद में इश्क़े रुख़ शाह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सनी थी चराग लेके चले, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा। जरा गौर कीजिए, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा, वो क्या बहक सकते हैं सुराग लेके चले। सामने से नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। सारे पढ़िएगा सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या शफीअल मुज़निबीन। बाद ज़िंदा सलात सदर महफिल हमारे दिलों की धड़कन फ़ख्र ख़ाज़गान नक्शबंद, फ़ख्र ख़ाज़गान नहरवी, पीर तरीक़त रहबर शरीयत हुज़ूर क़िबला आलम क़िबला पीर हबीबुर रहमान साहब ज़राबी नहरवी दामद क़ादिम कुसिया, आपके नूर नज़र परवरदार और विलायत जनाब हज़रत साहबज़ादा पीर हुमैयूं रज़ा साहब ज़राबी नहरवी दामद क़ादिम कुसिया, जमी हज़रात उलमाए कराम और मेज़बान मोहतरम मुखलिस फिदा आशिक़ रसूल जनाब अलहाज अमीर आलम साहब मदौलानी खलीफा मजाज दरबार औलिया हैरिया शरीफ और जामिया के तमाम असातिज़ा, तमाम तलबा, इंतज़ामिया, सबको दिल के अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने ये खूबसूरत इदारा बनाया। क़िबला हाजी साहब और मुर्शिद रियासत साहब और दीगर इंतज़ामिया के ताउन से और असातिज़ा ने मेहनत की। इन्होंने इन बच्चों को एक बेहतरीन हाफ़िज़ कुरान बनाया। अल्लाह इन असातिज़ा को दिन नूरी राज में तरक्कियाँ नसीब फरमाए और इन बच्चों की खुशियाँ इनके वालिदैन को नसीब फरमाए। रात मोहतरम महफिल भी काफ़ी देर से जारी है और मैं भी काफ़ी देर से यहाँ हाजिर हूँ। पीर साहब ने मुझे 2:30 बजे का टाइम दिया है और अलावा तो नहीं साहब ने मुझे आधा घंटा दिया है, तो मैं आप दरमियानी हालत में चलूँगा क्योंकि हमारी तो आदत ये होती है ना कि हम तो बाहर से आते हैं, लेकिन यहाँ हाजी साहब के साथ एक कल्बी ताल्लुक़ है और पीर साहब और हाजी साहब ये वो लोग हैं कि ये मुझे रात के 2 बजे भी सुनाएंगे तो मैं सर के बल चलता हूँ। ताल्लुक़ है निस्बत है। तो बाकी तकरीरें जो है वो अवाम के लिए होती हैं। ये जो उलमाए हैं ये हर लिहाज से उससे बेहतर है, इल्मी, अमली, बोली, फेरी लिहाज से हर लिहाज से मुझसे अफजल है। मैं इन हज़रात से दुआएं लेने के लिए और ये उम्मीद रखता हूँ
کہ بندہ مومن کے لیے بدگمانی نہیں کرتا، اور چونکہ ہمارا درد درویشوں کے ساتھ ہے، درویشوں کے در پہ بیٹھنے والا تو اس وقت تک اسے یہاں تک آنے کی اجازت نہیں ہوتی جب تک یہ صاف نہ ہو۔ تو یہ لوگ وہ ہے کہ جنہوں نے اپنا گھر بار چھوڑا، آپ کے بچوں کو تعلیم دی اور اس ادارے کو چار چاند لگائے، تو یہ دعا ہے کہ سدا بہار نہیں سماوے، کبھی خزاں نہ آوے، عمر فیض ہزارہ تائیں ہر کو کپ لگاوے۔ اب 1,24,000 بے شمار رسول دنیا میں تشریف لائے، لیکن جو شان جو عظمت رب نے اپنے محبوب کو عطا فرمائی، کسی نبی کسی رسول کو نہیں عطا فرمائی، اور کسی نبی کی آمد پر اللہ نے اس طرح اعلان نہ کیے جس طرح کہ آمنہ کے لال کی ولادت پر اعلان ہو رہے ہیں۔ اور ہم وہ خوش نصیب ہیں کہ جن کو اللہ نے بن ماں کے مصطفیٰ کو اپنی بتایا، یہ اس نبی کا میلاد ہے، اس نبی کی آمد کا جشن منایا جا رہا ہے کہ جس نبی کی امت ہونے کے لیے تمام نبی دعائیں کرتے ہیں۔ ربا تاجر حکومت واپس لے لے، کتاب واپس لے لے، یہ امت واپس لے لے، ہمیں اپنے محبوب کا مفتی بنا دے۔ یاروں میں پھر اس اپنے نبی کا میلاد کیوں نہ مناؤں، اس نبی کا جشن کیوں نہ مناؤں، اس نبی کی آمد پر میں خوشیاں کیوں نہ مناؤں کہ جس نبی کا امتی رب نے بن مانگے مجھے بنا کر پھر رب نے یہ اعلان کر دیا، اور میرے محبوب کی امت کنتم خیر امت اخرجت للناس۔ کر سکتے ہیں، میں بس ایک پیغام آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ رب فرماتا ہے لقد جاءکم، البتہ تحقیق آ گیا تمہارے پاس۔ یا اللہ کون آیا؟ اب میں یہاں آیا کہ پیر صاحب آئے، علامہ عبد الوہید صاحب نے بڑے حسین پہنائے کہ پیر صاحب کا تعارف کروایا، علماء آئے، پروفیسر عارف صاحب تشریف لائے، باقی علماء آئے، بڑے حسین انداز میں یہ عرض دے کے آنے والے کا نام بھی بتا رہے، ساتھ تعارف بھی کروا رہے کہ یہ کس اسٹیٹس کا بندہ ہے، مقصد کیا اس بندے کا۔ اب امین شکتی ہمارے آنے پر ہمارا اعلان کرتا ہے کہ خدا ساتھ آگے ان کا یہ اسٹیٹس ہے، ان کا یہ رقبات ہے، وہ اس منصب پر فائز ہیں۔ دوستانے محترم، اب بات کو سمجھنے کی کوشش میں توجہ میں ضرور رکھنا، فرمایا اب امین شکتی ہمارا اعلان کرے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے، یار ہمارا شفیع ہو کر، ہمارا بیٹی ہو کر، ہمارا ساتھی ہو کر ہمیں اتنی عزت سے ہمارا نام بتا رہا ہے۔ یارو ایک آنے والا کائنات میں ایسا بھی آیا بے جب نہ بنے اور پھر اپنے بیچ کر اس کا اعلان بھی کرا آ گیا، سارے کی بولے آ جاتی ہے جڑے کہ حضر ہو تو حاضر ہو جائے، رگڑا ہی ہے جو لگا میں کہیں گا کہ سمجھے تھے تو سوچی میں شامل کیا کر سا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سرکار کی آمد، غفار کی آمد، نبی کی آمد، رسول کی آمد۔ فرمایا آ کر تمہارے پاس زیادہ کون ہے؟ فرمایا رسول بڑی شان والا رسول آ گیا۔ اب رسول تو اور بھی ہے، 313 رسول ہے، 1,24,000 کو بے شمار رسول ہے، لیکن فرمایا جو اب آیا نا کہ یہ عام نہیں ہے، رسولوں پر تو تنوین ہے، اور نواز
عظمت والا رسول ہے، شہادت والا رسول ہے، جب تم میں کی بہترین جماعت میں تشریف لائے ہیں۔ عزیز علیہ ایمان تکلیف تمہیں ہوتی ہے، بیکرار کو ہوتا ہے، علماء موجود ہیں، ہو سکتا ہے یہاں سے آپ آئے دیکھو تو آپ کو کوئی یہ کہے کہ جی یہ تو صحابہ کے لیے تھا، یہ صحابہ کے لیے تھا کہ جی جب صحابہ کو تکلیف ہوتی تو حضور بیکرار ہوتے تھے، تو پھر مجھے بھی علماء کی موجودگی اور پھر خصوص کی پیر صاحب کی موجودگی مجھے کہنا دیجیے نا، پھر اقیم الصلاۃ آتوا الزکاۃ یہ بھی تو صحابہ کے لیے ہونا چاہیے تھا، نہیں سمجھے ہو؟ واطیعوا الحج والعمرہ یہ بھی تو صحابہ کے لیے ہونا چاہیے تھا، پھر نیکی پر جزا برائی پر سزا یہ بھی ان کے لیے ہونا چاہیے تھا۔ اگر یہ ساری چیزیں آج بھی موجود ہیں اور قیامت تک باقی رہیں گی تو پھر مجھے کہنے دیجیے، اور تھانہ کی سرزمین پر جامعہ محمدیہ نقشبندیہ مسجد کے اندر میرے مصطفیٰ کے میلاد میں محفل سجانے والوں تقریب تمہیں ہوتی ہے، مدینے میں آج بھی بیکرار ہوتے ہیں۔ میں زیادہ آپ کے درمیان حائل نہیں رہوں گا، لیکن یہ خوش قسمتی ہے میں بھی اپنے مقدر پر فخر کر رہا ہوں کہ محفل میں شرکت کا موقع اللہ رب العزت نے عطا فرمایا۔ پہلے توفیق تو وہ دیتا ہے، ہم نے کوئی بڑا کام نہیں کر دیا، ہم نے کوئی بڑا کام نہیں کر دیا، توفیق دینے والی نہیں وہ ذات ہے۔ اس اعتبار سے دوستوں بڑا خوش نصیب آپ بھی ہیں اور ہم بھی ہیں کہ اس نے جو توفیق عطا فرمائی ہے اس نے ہمیں یاد کرنا ہے۔ پہلے وہ یاد کرتا ہے، پہلے وہ یاد کرتا ہے پھر ہم یاد کرتے ہیں۔ ہم کون ہوتے ہیں؟ وہ بزرگ تھے نا، انہوں نے کہا کہ خدا مجھے یاد کرتا ہے تو مجھے پتہ چل جاتا ہے، جب خدا مجھے یاد کرتا ہے تو مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ جس نے پوچھا حضرت نے کیا ارشاد فرمایا، اس نے کہا بھائی بات سنو، پہلے رب یاد کرتا ہے وہ توفیق دیتا ہے، اس کے بعد ہم اسے یاد کرتے ہیں۔ سارا والوں کو تو سارا کے لیے تو دعا مانگو، اللہ نے ہمیں یاد فرمایا کہ آؤ میرے مصطفیٰ کی میلاد کی محفل میں حاضر کرو۔ بات ہے دوستوں، اور محترم سلطانی صاحب نے بڑی خوبصورتی گفتگو ان کے ساتھ جانے والی گفتگو کہ اور پھر دیگر حضرات نے بھی کہ ہم آقا علیہ السلام کی محبتوں کا دعویٰ تو کرتے ہیں اور بڑے مینارے جو لگاتے ہیں، اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ صرف اہل سنت کا میرے دوستو شعار ہے کہ وہ صرف اور صرف آقا علیہ السلام کی تعریف اور صفت و ثنا بیان کرتا ہے، تنقید نہیں کرتا۔ تو دوستو ہم اگر آقا علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں اور انہیں کائنات کی ہر شے سے اللہ رب العزت کے بعد افضل اکمل مانتے ہیں، ہم ان کی اداؤں پر عمل کرنے کی کوشش کریں، ان کے طریقے عمل کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر ہے، اللہ کو دیکھتا ہے اور اللہ کے دین سے میرے رسول ان کی طاقت سے ان کی ادا سے میرے رسول کی حفاظت کرتا ہے، عمل کرنا چاہیے۔ ماشاءاللہ بہاری سے اللہ پیر سید فیاض اس پر بھی تو ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ ایک بات یاد رکھیں، میں مختصر گزارش کر کے آپ سے کیونکہ تقریر کا یہ موقع نہیں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، دوستو ہمارا یہ عقیدہ ہے، ہم وہ کچھ کرتے ہیں اللہ دیکھتا ہے، یہ بات ہے یا نہیں؟ اللہ دیکھتا ہے، لیکن اللہ کے رسول بھی دیکھ رہے ہیں، ہم جو کچھ کرتے ہیں اللہ کے رسول بھی ہمیں یاد رکھیں۔ ہاں ہمارے ایک امت کو مشاہدہ کرنا رہا۔ آج ہم جب کوئی کام کرتے ہیں، کسی اسٹور میں چلے جاتے ہیں یا کسی دکان پر جاتے ہیں تو خیال کرتے ہیں بھائی یاد رکھو ہمارے کیمرے لگے ہوئے ہیں،
यहाँ कैमरे लगे हुए हैं। मेरे दोस्तों, हमारी जिंदगी की निगरानी नहीं हो रही है क्या? हम हुजूर फिर रहे हैं, इन रब का रब ठीक रहा, हमारे हर इकदाम का मुशाहिदा कर रहा है, तुम्हारे मुंह से निकलने वाले हर लफ्ज को वो तो सुन रहा है, और उसके तेज तलवार चाको चौबंद चालाक फरिश्ते जो है प्यार करते हुए होते हैं, जो ही हमारी जुबान से निकलता है। ये दोस्तों, गुजारिश करने का मकसद ये है, आप कहेंगे कि वैसे बातें करते रहते हैं, लेकिन इसे पास सीख में नहीं जाओगे। खच्चर जो है वो बिका, खड़े हो गए, शाह फरमाया ये दो कब्र वाले हैं, इनको आजाद हो रहा है, ये दो कब्र वाले हैं, इनको आजाद हो रहा है, और आजाद किसी बड़ी वजह से नहीं हो रहा। इनकी बात को पेशे नजर रखते हैं, जब उठे तो ये ख्याल करें कि आका देख रहे हैं, जब बैठे तो ये ख्याल करें कि आका देख रहे हैं, जब बंद कमरे के अंदर कोई तीसरा न हो, कोई भी ना हो, वहां भी रब देख रहा होता है, रब का रसूल भी। रसूल इरशाद फरमाया इन दो कब्र वालों को अजाब हो रहा है, अजाब किसी बड़ी वजह से नहीं हो रहा। एक तो वो पेशाब के क्षेत्रों से नहीं बचता था, और दूसरा जो है वो चून खाया करता था। दोस्तों से गुजारिश करता हूँ, वो ये अमल रसूल के सामने तो नहीं करते थे ना, लेकिन रसूल ने इरशाद फरमा दिया कि ये अमल करते थे, ये सब है इनकी अजाब। रजा हमायूं रजा साहब से अपनी दस्तार जो है वो वसूल फरमाए। हाफिज अरसलान साहब बड़टी से हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि आप आए, और मारूफ रशीद साहब से गुजारिश करूंगा कि आप अपने दस्ते शफकत से हाफिज अरसलान साहब के सर पे दस्तार फजीलत रखें। हाफिज मारूफ रशीद साहब, हाफिज अदनान साहब से गुजारिश करूंगा कि आप तशरीफ लाएं, और बिहारी वाले शाह साहब और जनाब अल्लामा जमील साहब नक्शबंदी साहब से अपनी जो है वो दस्तार वसूल फरमाएं। अल्लामा जमील साहब और शाह साहब अब तमाम हज़रात तशरीफ फरमाओ। इसी तरह 7 बच्चों ने हिफ्ज़ मुकम्मल किया, मैं गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चों को जो है वो इस इदारा में दाखिल करवाएं। यहाँ इंतहाई मेहनती, लायक और इंतहाई जानफशानी करने वाले असातिज़ा इकराम मौजूद हैं, और इस इदारे का ताल्लुक और जामिया मदरसा के बाहम कोऑर्डिनेशन से ये सिलसिला मेरा शरीफ के साथ मुंसलिक है। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए, और इसकी सरपरस्ती जनाब पीर हबीबुर रहमान साहब फरमा रहे हैं। अल्लाह ताला सब की काविश कबूल फरमाए। आज़ान मैंने बाहर दिलवा दी है, आप सफ़ों में बैठ जाएं, इसके बाद जो वो आप सुन्नतें अदा करें, और सुन्नतों के बाद जो फौरन नमाज हो जाएगी। आज़ान मैंने आप इस साहब दिलवा दी है बाहर, और नमाज की फौरन बाद दुआ होगी। रिश्तेदारों के इशारे सवाब के लिए दिया है। इसी तरह हमारे इस इदारा के
طلبا نے، بچوں نے، اساتذہ نے کلام الہی پڑھا، محلے بستی علاقہ کے دوست احباب نے کلام الہی پڑھ کے دیا، درود پاک پڑھا، اس ملک سے بیرون ملک، اسی طرح ادارے کی طرف سے ادارے کے منتظمین نے، محلے بستی علاقہ والوں نے اس لنگر میں وسیع پیمانے پہ حصہ ڈالا، بیرون ملک ہماری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، بچوں نے، اسی طرح کئی خاندانوں نے اس جو ہے نا لنگر میں اس میلاد کے پروگرام میں حصہ دیا، ان سب کے لیے دعا کی درخواست ہے۔ اور بالخصوص ہمارے بھائی غضنفر صاحب ہیں، ان کے والد محترم کا وصال قریب دنوں میں ہوا، حاجی صاحب کی بانجی اور اسی طرح ان کی خالہ محترمہ کا وصال ہوا، اور بالخصوص ہمارے اس ادارہ کے انتہائی نیک سیرت انسان حضرت علامہ مولانا اظہر صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، میرے انتہائی عزیز جناب محترم زبیر صاحب، اور اس حادثہ میں شہید ہونے والے بہت سے دیگر احباب تھے، اور بالخصوص پیر صاحب کی بارگاہ میں عرض کروں گا کہ اس ڈیوریشن میں، اس سال میں تقریباً کورونا کی وجہ سے اور دیگر وباؤں کی وجہ سے ہمارے پورے ملک میں، اس ملک میں اور بیرون ملک بہت سارے احباب جو ہے ان کا وصال ہوا ہے یہ ان دنوں میں، بالخصوص چاہے ان کا تعلق 18 سے تھا، چاہے وہ بیرون ملک تھا، ان سب کو جناب میں عرض کروں گا کہ آپ دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ سب کی طرف کی بارگاہ میں ہمارا یہ خلوص پیش ہو۔ جو بھی صورتحال ہے، ذاتی کا جو بھی صورتحال ہے، رب نے یاد رکھو دوست کو، حق نہ پرچم ہمیشہ سر بلند رہنا، اللہ ہمیشہ سر بلند رکھا ہے۔ سید المرسلین لیکن برادر یاد ہے کہ وہ بھی پوجا فرمائے، لیکن نہیں یاد وہ بھی پوجا فرمائے۔ اس وقت تم نے کہ تم دیکھی نہیں محفل میں بیٹھے ہو، تو ساری دعا قبول، تو ساری دعا منظور، رب نے قبول فرما دی۔ خدایا الحمدللہ رب العالمین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وبحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تمامی حضرات حاجی صاحب کے ساتھ تشریف لے چلیں، لنگر کا اہتمام